بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں آپ کا میزبان ظفار اجمی, یوٹیوب چینل ظفار اجمی ٹی ولاگ سے. کیسے ہیں سب, خیر خیریت سے ہیں؟ تو آج گیس میرا اچانک پروگرام بنا ہے کہ البیک پہ جانے کا. میں نے سوچا اپنے گیس سے البیک کے بارے میں ضرور شیئر کروں اور بتاؤں. جو بھائی میرے ویورس عمرے پہ آئے ہیں انہوں نے البیک کا ضرور ٹیسٹ کیا ہوگا اور اس کے بارے میں جانتے بھی ہوں گے. یہ ابراہیم خلیل روڈ پہ حرم کے بالکل سامنے, حرم کے بالکل سامنے یہ حرم ہے اور آپ کے پیچھے یہ البیک بن داؤد. البیک جو سے ہے حرم کے بالکل سامنے روڈ پہ ہے. تو جو میرے بھائی عمرے پہ آئے ہیں انہوں نے ضرور اس کا ٹیسٹ بھی کیا ہوگا, اور البیک کا نام سنتے ہی ہمیشہ بندے کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. میں نے سوچا آپ سے یہاں ویڈیو بھی شیئر کروں. ایک اس کے بارے میں تھوڑی تاریخ میں آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. یہ مے بی 1974 کے لگ بھگ یہ اس کی بنیاد رکھے گی. سننے میں آیا, مجھے کنفرم نہیں, لیکن سننے میں جو مجھے تک جو انفارمیشن ملی وہ یہ ہے کہ اس کا جو مالک تھا نا, اس نے البیک 1974 میں بنیاد رکھی اور ہر البیک پہ ایک ریال یہ صدقہ دیتا تھا. جب اس کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے بیٹے کو پتہ چلا کہ میرے والد کا جو یہ کام تھا, اس کے بیٹے نے پھر ہر البیک پہ 2 ریال کا صدقہ دینا شروع کر دیا. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو البیک اس ٹائم میں بھی تقریباً 150 کے لگ بھگ اس کی برانچز ہوتی ہیں ہمیں. اللہ پاک ان کے کاروبار میں اور برکت عطا فرمائے, ہماری دعا ہے. چلیں اب ہم شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو, اور البیک کے بالکل سامنے پہنچ گئے ہیں. یہ حرم جبل عمر, یہ اس کا مین انٹرس, یہ ان کا جبل عمر کا مین انٹرس ہے. یہ اس کی لفٹ ہے, لفٹ سے جائیں گے تو 4th فلور پہ, اور یہ سیڑھی بھی ہے, اگر سیڑھی سے جا سکتے ہیں تو یہاں سے بھی جا سکتے ہیں. تو گیس ہم جا رہے ہیں البیک پہ, بہت مزہ آنے والا ہے. آج مل کر دعوت اڑائیں گے آپ کے ساتھ, چلتے ہیں اسی کی طرح. اسٹارٹڈ میں آپ کو کچھ شاپ نظر آئیں گی جیبری کی, امپورٹنٹ بات چیز کی. جب ہم لوگ نیچے سے اوپر سے ویو, مساج کروانے والی مشین بھائی فری میں نہیں, یہ پیسے لگیں گے اس پہ. بہترین خوشبو امپورٹڈ, یہ بھی جب عمر سے ملیں گی آپ کو. السلام علیکم مجھے, کیا فی الحال جا رہا ہوں 4th فلور پہ پہنچنے والا ہوں جب عمر کے, جہاں سے ہم بیک لیں گے. سارے آپ کو ادھر سے ملیں گے جب ہم آئے. گیس جانوں میں لگ گئے, اپنی باری کا ویٹ کر رہے ہیں. واحد دجاج, واحد پیپسی, چکن کی جان بسکٹ. گیس کمال کا ٹیسٹ ہے, ایک دفعہ ضرور ٹرائی کیجیے گا. جب بھی آپ عمرے پہ آئیں ایک دفعہ لازم ٹرائی کیجیے گا, کمال کا ٹیسٹ ہے یار. یہ بھائی جان کچھ پاکستان سے ساتھی مل گئے, مزے لے رہے ہیں ماشاء اللہ البیک کے تازیز کے. کیسے ہیں سب, کیسا ٹیسٹ ہے پھر ماشاء اللہ؟ اچھا ہے, بہترین. کون سا ہے یہ البیک؟ نگٹس ہیں یہ, چکن ہے, چکن نگٹس. جی یہ بھائی جان چکن نگٹس ہیں. ہاں بھائی جان, جیسا بھائی نے کہا تھا بالکل ویسے ہی, بہت مزے کے نگٹس ہیں. مزے آ رہے ہیں بھائی جان. کیا کہیں گے آپ عمر والے بھائی کو جب یہاں پہ آئیں, ایک دفعہ لازمی وزٹ کریں آپ؟ بالکل جبل عمر, یہ 3-4 فوڈ کورٹ لازمی وزٹ کریں. اور جو ہمارے بھائی ویڈیو بنا رہے ہیں ان کے پاس تو لازمی وزٹ کریں ان شاء اللہ. چینل سبسکرائب بھی کریں. جزاک اللہ خیر جی, بہت شکریہ آپ کے محبتوں کا جی.
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अलबैक के मज़े लूट लिए हैं, अब जा रहे हैं हम वापसी अपने रूम की तरफ। तो कैसी लगी मेरी वीडियो, अगर अच्छी लगी तो चैनल को लाइक लाजमी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा अगर आप नहीं मिल रहे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, आप दुआ में याद रखिएगा। फी इमानुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम।